Good afternoon, everybody. We are about to start the function. स्टूडेंट से बाहर मुलाकात हो रही है, बाहर इस्तकबाल कर, टीवी बाहर लगाया हुआ, टीवी ऊपर स्क्रीन लगी हुई है। I'll request Afrasiab Khattak Sahab to come on the stage and Zafarullah Khan also. जाहिद साहब को गुजारिश करूंगा आप तिलावत के लिए तशरीफ लाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वद्दुहा वल्लैली इज़ा सजा, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, ولسوف يعطيك ربك فترضى, ألم يجدك يتيما فآوى, ووجدك ضالا فهدى, ووجدك عائلا فأغنى, فأما اليتيم فلا تقهر, وأما السائل فلا تنهر, وأما بنعمة ربك فحدث, صدق الله العظيم. جيبلا सर, पैनलिस्ट से गुजारिश है कि 10 मिनट हमने अलाट किए हैं, तो 10 मिनट मतलब काफ़ी होते हैं, वी शुड वाइंड अप इन 10 मिनट्स। अस्सलाम।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں دل کی گہرائیوں سے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر پینلسٹ کا ویلکم کرتا ہوں. یہ ہال آپ کے لیے بہت چھوٹا تھا، لیکن چونکہ ہمارا مینڈیٹ سیمینارز اور پینل ڈسکشن کرنا ہے، تو کچھ فائنینشیل کرنچ بھی تھی، تو ہم ایک دو سال سے یہ یونیورسٹی کا کیمپس یوز کر رہے تھے، یہی ہال یوز کر رہے تھے، اور یہاں کے وی سی واز ویری کائنڈ انف، ویری جینرس، بغیر کسی چارجز کے ہمیں وہ الاؤ کرتے تھے کہ ہم یہیں ایکٹیویٹی کریں. تو آپ کو بھی پھر ہم نے یہیں تکلیف دی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سے لوگ ابھی بھی باہر کھڑے ہیں، انتظار کر رہے ہیں. کچھ جو زیادہ ہیں ان کے لیے، اسٹوڈنٹس کے لیے ہم نے سیکنڈ فلور پہ ارینجمنٹ کیا ہے، اور وہ لائیو دکھا رہے ہیں، اسکرین لگی ہوئی ہے بہت بڑی، اور یہ بھی زیبسٹ والوں کی مہربانی ہے. تو چیئرپرسن صاحب، میں صرف بریفلی ذرا، چونکہ آپ کا یہ پہلا وزٹ ہے، تو میں شہید بھٹو فاؤنڈیشن کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بریف کر دوں گا. شہید بھٹو فاؤنڈیشن رجسٹرڈ ان 2006 از اے نان پروفٹ، اے پولیٹیکل اینڈ نان گورنمنٹ ویلفیئر آرگنائزیشن engaged in pursuing the vision of Shahid Benazir Bhutto, empowering the people of Pakistan, immensely and tirelessly contributing towards strengthening of democracy, democratic institution and human development. Vision: the foundation sees as a prosperous Pakistan where justice prevails and citizens are valued irrespective of their race, religion, political opinion and gender. One of the main objectives of the foundation is to facilitate the institutionalization of democratic norms and the strengthening of democracy and democratic institutions in Pakistan. To ye hamari thodi si achievement ji hain ki humne submit ki thi proposal to the government for free and fair election. People Democracy Institute urged United Nations and International Commission of Jurists to help ensure CJ's fair trial. Presentation to International Commission of Jurists on the impact of anti-terror laws and policies adopted in Pakistan. Petition in Supreme Court in case of missing person. Initiation of national dialogue to sensitize the civil society regarding critical issues confronting our society. یہ ہم نے کچھ ایکٹیویٹیز بھی کی ہیں، بریفلی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. مین اسٹریمنگ آف فاٹا، فرسٹ ریجنل ورک شاپ ندن فاٹا، سیکنڈ ریجنل ورک شاپ سینٹرل فاٹا، تھرڈ ریجنل ورک شاپ سدرن فاٹا، آل فاٹا ایکسپرٹ ورک شاپ، نیشنل سیمینار آن مین اسٹریمنگ فاٹا، پولیٹیکل پارٹیز راؤنڈ ٹیبل اینڈ ریفارمنگ آف فاٹا، فاٹا ریفارم، فاٹا پروگرام، بک لانچنگ آف فائنل رپورٹ آن مینٹیننگ فاٹا، مین اسٹریمنگ فاٹا. فردر کرنٹلی جو ہم نے ریسنٹلی کیے ہیں، یہ بڑے امپورٹنٹ ہے، ہم نے ڈیموکریسی پہ سیریز آف سیمینار کیے ہیں جس میں یہاں کے دانشور لیڈرز شریک ہوتے رہے، میاں افتخار صاحب، سینیٹر حاصل بزنجو، لطیف اکبر، سینیٹر سسی آئیں، فرت اللہ باور صاحب نے ہر تقریب میں شامل رہے، نفیسہ شاہ تھیں. یہ ہم نے کیے سیمینار آن دا تھریٹس ٹو 18th امینڈمنٹ، پھر ہم نے کیا جی سیمینار آن چیلنجز ٹو ڈیموکریسی ان پاکستان، سیمینار آن لومنگ تھریٹس ٹو ڈیموکریسی، ڈائلاگ آن کشمیر ڈسپیوٹ، اس میں سارے کشمیر کے لیڈر بھی شامل ہوئے تھے لوکل. تو یہ ہماری چند ایکٹیویٹیز ہیں جو ہم نے کی ہے. یہ اصل میں آپ کی پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک لبرل، ایک سافٹ، ایک پروگریسو، ایک ماڈرن فیس ہے شہید بھٹو فاؤنڈیشن، جس پہ ہم انٹلیکچوئل ایکٹیویٹیز کرتے ہیں اور یہاں کے لیڈنگ اسکالرس کو بھی دعوت دیتے ہیں. آج چونکہ انٹرنیشنل ڈے تھا ہیومن رائٹس کا، تو ہم نے آپ سے ریکویسٹ کی کہ آپ آئیں اور ایڈریس کریں. یہ ہیومن رائٹس ڈے انتہائی امپورٹنٹ ہے، آپ سب کو علم ہے 1948 میں یہ ہوا، اس کے بعد یہ ہیومن رائٹس جو ہے انسٹیٹیوشنلائز ہو گئے، اور جو ہم نے ڈیموکریسی پہ یہاں سیمینارز کیے تھے، اس میں تھریٹس پہ بہت سے لوگوں نے اظہار خیال کیا تھا، محسن داور بھی آیا تھا، اور بہت سے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ ہم بیک سلائڈ کر رہے ہیں، وی آر گوئنگ بیک، ناٹ ہیئر، انٹرنیشنلی بھی وہ سمجھتے تھے کہ بیک سلائڈنگ ہو رہی ہے. ریسنٹلی جو بہت سے ملکوں میں ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، ہنگری میں ہو رہی ہے، ٹرکی میں ہو رہی ہے، اور بہت سے جو ممالک ہیں سری لنکا میں، جسے بیک سلائڈ ہو رہا ہے. تو ایون ان امریکہ بھی وہ سمجھتے ہیں کہ ایسے حکمران آگے ہیں جو کہہ رہے ہیں ڈیموکریسی کے لیے کہ آئی ول پٹ مائی اپوننٹس ان جیل. تو ڈیموکریسی کا تو بیسک پرنسپل یہ ہوتا ہے، اسپیکرس کا خیال تھا کہ
یو ڈونٹ میک اینیمیز. آپ کے جو پولیٹیکل اپوننٹس ہوتے ہیں وہ ایڈورسریز ہوتے ہیں, آپ کے اینیمیز نہیں ہوتے. لیکن جو لیٹسٹ ٹرینڈ چل رہا ہے ڈیموکریسی کا, پہلے تو ایک بڑی سویپ آئی 1901 میں, تو غالباً ایک ملک بھی نہیں تھا, برطانیہ میں بھی خواتین کو جو ووٹ کا حق ملا ہے 1928 میں ملا ہے. پھر گریجولی 70s اور 95 اور آن ورڈز, اور سوویت یونین کے کلیپس کے بعد اور برلن وال کے بعد, پھر کافی لوگ جو ہیں وہ ڈیموکریسی کی لائن پر چل پڑے. لیکن یہ ایک جو رواج ہے اس کی سب نے نفی کی کہ فریڈم آف پریس پہ کروز ہوئی ہیں, کیونکہ ہیومن رائٹس میں جو پہلا رائٹ ہے, رائٹ آف لائف اینڈ رائٹ آف فریڈم, یہ جو ہے یہ ایک پہلا رائٹ ہے, یہ پہلی جنریشن والا رائٹ ہے. سیکنڈ جنریشن کا پھر رائٹ آ جاتا ہے جس میں کلچرل رائٹ ہیں, آپ کے ریلیجیس رائٹ ہیں, اکنامک رائٹس ہیں, اور یہ تھرڈ پھر آ جاتا ہے جس میں انوائرمنٹل رائٹس ہیں. لیکن جو پولیٹیکل رائٹس ہیں اس پہ کرب لگ رہے ہیں, فریڈم پہ کرب لگ رہا ہے, پریس کو جو ہے بند کیا جا رہا ہے, دھمکایا جا رہا ہے, خاص طور پہ پاکستان میں, اور اتنی ڈیپ پولرائزیشن ہو رہی ہے جس میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تھریٹ ہے ڈیموکریسی کو اور ہیومن رائٹس کو بھی. تو میں اپنی بات ختم کرنے پہلے سے, آپ اسپیکر کو بلانے سے پہلے, آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سال جو ہے یہ یوتھ کا سال قرار دیا گیا ہے, یوتھ کا سال. تو میں پچھلی دفعہ یورپ گیا تو مجھ سے بہت سے اسکالرز نے یہ سوال کیا کہ آپ کے ملک میں اتنا بلق بن رہا ہے, اتنی رائز ہو رہا ہے, اتنا ایکسپینڈ ہو رہی ہے پاپولیشن, اور وہ جو یوتھ آ رہی ہے اس کو آپ کیا دیں گے؟ آپ کے پاس نہ لٹریسی ہے, نہ تعلیمی ادارے ہیں, نہ ہیلتھ ہے, نہ امپلائمنٹ ہے, انفلیشن ہے, تو آپ کو وہ سارے جو ہیں وہ تو ہمارے لیے تھریٹ بن جائیں گے. تو میں نے ان کو کہا نہیں, ہمارا ملک میں ایک ٹرینڈ بن رہا ہے, ہمارے ملک میں ایک پرومسنگ یوتھ ایک اسٹار کی شکل میں بلاول بھٹو سرداری صاحب آئے ہیں, اور ان کو یوتھ نے بہت اٹریکٹ کیا, اور انہوں نے بہت بڑی بڑے جلسے کیے ہیں اور بہت اچھا رسپانس ہے. ایون پی ٹی ایم کے میں بہت سے یوتھ کے نمائندے ہیں, افراز صاحب بھی اپنی پرانی پارٹی کو چھوڑ کے ان کے ساتھ چلے گئے, یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ دور یوتھ کی لیڈرشپ کا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ یوتھ کا دور ہے اور یوتھ کا سال ہیومن رائٹس کے حوالے سے منایا جا رہا ہے. سب سے پہلے میں دعوت دوں گا ظفر اللہ خان صاحب کو, یہ ایک بڑے سیوک ایجوکیشنسٹ ہیں, بڑے ریناؤنڈ اور بڑے پروگریسو ہیں, لبرل ہیں. میں نے ان کے ساتھ 20 سال پہلے بھی کام کیا تھا, اور اس وقت تو یہ بڑے بہت بڑے جیالے تھے, میں یہ سمجھتا ہوں آج بھی شاید یہ جیالے ہوں گے. ظفر اللہ خان صاحب, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آنریبل بلاول بھٹو زرداری صاحب, چیئرپرسن اسٹینڈنگ کمیٹی آن ہیومن رائٹس اینڈ چیئرپرسن پاکستان پیپلز پارٹی, سینیٹر فرحت اللہ بابر صاحب, سینیٹر افراسیاب خٹک صاحب, ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحب, اور میرے دوست آصف خان صاحب, بہت شکریہ فار دس اپارچونیٹی. آئی نو ٹائم از لمیٹڈ, لیکن دی چوائس آف لوکیل از کوائٹ انٹرسٹنگ, کیونکہ دنیا بھر میں بیٹل آف آئیڈیاز کیمپسز سے شروع ہوتی ہیں, اینڈ دس از این اوکیزن ٹو کانگریچولیٹ گورنمنٹ آف سندھ ہو ٹک لیڈ ان restoration of students unions in the country. میری نظر میں روسو کے عمرانی نظریے سے لے کر آج تک کی ماڈرن ریاست تک, جو میرا حق بطور شہری سب سے زیادہ مقدم ہے, کہ ریاست کی ترجیحات میں مجھے پہلی ترجیح ہونا چاہیے, اور ریاست کیسی ہونی چاہیے, دیٹ ول بی ڈیٹرمنڈ بائی مائی رائٹ ٹو بی گورنڈ ڈیموکریٹیکلی through exercise of my right to vote. میں انسانی حقوق کی تاریخ میں نہیں جاؤں گا. مجھ سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں انسانی حقوق کی ابتدا کب ہوئی, تو میں نے کہا یہ ریلیٹو کانسیپٹ ہے, جب دوسرا انسان آیا. اگر آپ الہامی عقائد پہ یقین رکھتے ہیں تو تیسرے کے ہاتھوں چوتھے کا قتل بھی ہو گیا تھا, اور گویا انسانی حقوق کی وائلیشن بھی انسان ہی کرتے ہیں. یہ اب الگ بات ہے کہ ایڈیومیٹیکلی بہت ساری اور مخلوقات کا بھی ذکر آتا ہے. پھر جب ہم مذاہب کا تصور لیں تو اس میں بھی ڈیوائن میسج, 10 کمانڈمنٹس آف موزس, 7 are about human rights, جو آپ کو آج بھی یونیورسل ڈکلریشن آف ہیومن رائٹس میں ملیں گی.
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ، لیکن کیا وجہ بنی کہ یہ جو سارا انسانی حقوق کا تہذیبی تصور بھی ہے اس میں انسان برابر نہیں تھے؟ حمورابی کے کوڈ میں آپ کو غلام کو قتل ہو جائے تو اس کا خون بہا اور ہے، طبقہ اشرافیہ سے کوئی قتل ہو جائے اس کا خون بہا اور ہے. دیٹس وائی 10 December 1948 از اے یونیک مومنٹ ان دی ہیومن ہسٹری، جس سے دستوری راہیں کھلیں، قانون کی راہیں کھلیں. اور میں صرف جس ایک زاویے سے بات کروں گا وہ ہے کہ اس میں پارلیمان کا کیا کردار رہا. مجھے موقع ملا کنسسٹنٹ پارلیمنٹری کوڈ فنڈامنٹل رائٹس آف سٹیزنز آف پاکستان ایک مونوگراف آتھر کرنے کا، جسے سینٹ آف پاکستان نے پبلش کیا. جب یہ بن رہا تھا تو ہماری پارلیمنٹ کی ایک معزز رکن ڈاکٹر شائستہ اکرام اللہ اس کا حصہ تھی، دو رائٹس جینوسائڈ اور ویمن اکوالٹی کے حوالے سے لانے میں ان کا رول ہے. جب ہم دستور بنا رہے تھے تو 12 اگست کو جو پہلی کمیٹی بنی قائد اعظم کی سربراہی میں، وہ فنڈامنٹل رائٹس آف سٹیزنز اینڈ میٹرز ریلیٹڈ ٹو مائنورٹی، اس کی رپورٹیں ویب پہ موجود ہیں، وہ بنیاد بنی کہ ہمارا دستور کیا ہوگا، ہم ریاست کا کیا نظام بنائیں گے. اینڈ یو ول بی سرپرائزڈ، ڈبیٹس کیا تھیں پارلیمنٹ میں، یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس تو ہم مان آئے، مزید کیا دیتے ہیں اب اپنے شہریوں کو. دیٹ واز دی جرنی وی اسٹارٹڈ ود. انفارچونیٹلی 1956 کا کانسٹیٹیوشن اسٹیڈ اونلی فار 928 ڈیز. پھر فرد واحد کا کانسٹیٹیوشن آیا، وہ دنیا کا یونیک کانسٹیٹیوشن ہے جس میں فنڈامنٹل رائٹس کا چیپٹر نہیں ہے. تو جب وہ آئین 62 کا پارلیمنٹ میں پہنچا تو لوگوں نے کہا بادشاہ سلامت آپ کی مرضی، آپ جو کیجیے، لیکن ہمیں شہری ہونے سے آپ محروم نہیں کر سکتے. سو دی فرسٹ امینڈمنٹ براٹ بیک دی چیپٹر آف فنڈامنٹل رائٹس. سیم گوز ٹو دی 1973 کانسٹیٹیوشن، فنڈامنٹل رائٹس کا چیپٹر ہے. ہمارے یہاں کوئی بل آف رائٹ نہیں لکھا گیا، ہمارے یہاں ہاؤس آف کامن کی طرح وہ ایولیوشن نہیں ہوئی جو میگنا کارٹا سے لے کر ہیومن رائٹس کے بل تک ہو. ہمارا کنسٹرکٹ آف فنڈامنٹل رائٹس اینڈ ہیومن رائٹس از آور کانسٹیٹیوشن. اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو پے ٹریبیوٹ ٹو دی اسمبلی ایٹ دیٹ ٹائم جنہوں نے کنسنسس سے کانسٹیٹیوشن بنایا اور ہمیں فنڈامنٹل رائٹس کا چیپٹر دیا. کہانی کو مزید آگے کرتے ہوئے کہ یہ ہیومن رائٹس کا پودا پھول کھلتا جمہوریت میں ہے. پی سی اوز ایل ایف اوز افیکٹڈ دی کانسٹیٹیوشن مور دین 100 ٹائمس، انہوں نے سب کچھ بدل کے رکھ دیا، انسٹیٹیوشنز بنا دیے، لیکن دے ایڈڈ 0 فنڈامنٹل رائٹ ٹو دی ایگزسٹنگ چیپٹر آف 1973 کانسٹیٹیوشن. دین اگین آئی ووڈ لائک ٹو اپلوڈ دی ایفرٹس آف پارلیمنٹ. جب 18th امینڈمنٹ آئی تو ہمیں رائٹ ٹو ایجوکیشن ملا، رائٹ ٹو انفارمیشن ملا، رائٹ ٹو فیئر ٹرائل ملا. تو دس از دی اسٹوری. اب ہم اسے کیوں امپلیمنٹ نہیں کر پائے؟ اگین آئی ووڈ سجیسٹ کہ آپ ریسرچ بھی کرتے ہیں. پارلیمنٹ نے تو رائٹ ٹو ایجوکیشن رکھا، پارلیمانی اسمبلیوں نے بل بھی پاس کر دیے، 100 out of 100 marks. ایگزیکٹو نے رول بنانے ہیں، اونلی سندھ میڈ اونلی 20 marks. جوڈیشری میں توہین عدالت نہ ہو تو میرا دستور کہتا ہے کہ 5 سے 16 سال کے بچے کو لازمی اور مفت تعلیم ہوگی، اور میرا سپریم کورٹ یہ ایڈجوڈیکیٹ کر رہا ہے کہ چھٹیوں میں فیس بڑھا سکتے ہیں، 5% بڑھائیں گے یا 10% بڑھائیں گے. سوری، مائی کانسٹیٹیوشن سیز 5 to 16 ایوری باڈی ول گیٹ فری ایجوکیشن. آخر میں میں دو ریکویسٹ کروں گا. یہ پرائیویٹائزیشن آف رائٹس کا زمانہ ہے، اس میں پالیٹکس ہیز ٹو بی پروڈنٹ ٹو وین گارڈ اینڈ پروٹیکٹ دی رائٹس آف سٹیزنس، کیونکہ ان کے لیے سب سے مؤثر آواز یہ ہو سکتی ہے. اکثر کہا جاتا ہے، اینڈ اگین میں بھول رہا ہوں میرے ایک نوٹس میں، آئی مسٹ پے ٹریبیوٹ ٹو مائی لیڈر محترمہ شہید بے نظیر بھٹو. وین آئی واز اسٹوڈنٹ وی ہیڈ دی اپارچونیٹی ٹو لرن فرام ہر. 46 سال ہو گئے تھے آزاد ملک بنے ہوئے. وین شی کیم ٹو پار شی اسٹیبلش فیڈرل منسٹری فار ہیومن رائٹس. ابھی کہتے ہیں جی صوبے کے پاس چلا گیا، اٹ از اے اسٹیٹ ریسپانسبلٹی اکارڈنگ ٹو دی کانسٹیٹیوشنل اسکیم. فیڈرل کرے، یونین کرے، پروونس کرے، رائٹس ہیو ٹو بی آنرڈ اینڈ پروٹیکٹڈ.
ایک تجویز جو میں ہیومن رائٹس کمیٹی کو اس سیمینار کے عوض پیش کرنا چاہوں گا, یہ پورا چیپٹر ہے بٹ اٹ از ایٹن اوے بائی سرٹن کلازز وچ آر آئی در کلونیئل اور دی لیگسی آف دی کوئرسو ریجیمس آف ملٹری رول. سیکشن 144 پی پی سی میں انگریز کے زمانے میں آیا, آئین مجھے رائٹ ٹو اسمبلی دیتا ہے وہ کہتے ہیں ختم کرو, آئین مجھے رائٹ ٹو ایسوسیشن دیتا ہے وہ ختم کرو. پھر ایوب خان نے 16 ایم پی او لائے, 124A بھی ایوب خان کے دور میں آیا. تو مے بی یہ ایگزیکٹ کنٹرول لا یہ ضیاء صاحب کے زمانے میں آیا, نیب جس سے بہت سارے پولیٹیکل فریڈمز جاتے ہیں یہ بھی مشرف صاحب کے دور میں آیا. پارلیمنٹ مسٹ ٹیک لیڈ کہ وہ ان لاز کو ڈیموکریٹائز کرے, اور کیونکہ آئین کی منشا یہ ہے کہ کوئی لا انکنسسٹنٹ ٹو چیپٹر ریلیٹڈ ٹو فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہو سکتا. ہمیں کلچر آف ہیومن رائٹس بنانا ہوگا, یونیورسٹیوں کو رول پلے کرنا ہے, سول سوسائٹی کو پلے کرنا ہے, لیکن ہم سب پینلٹی کارنرز کریٹ کر سکتے ہیں, اسے گول میں کنورٹ ڈیموکریٹک پالیٹکس نے کرنا ہے, پارلیمنٹ نے کرنا ہے. تھینک یو ویری مچ. اب میں جس شخصیت کو دعوت دے رہا ہوں ان کا نام ہیومن رائٹس کے ساتھ جڑا ہوا ہے, ان کی بڑی لمبی طویل سیاسی اور ہیومن رائٹس کے لیے جدوجہد ہے. وہ ایچ آر سی پی کے بھی چیئرمین رہے اور میں بھی ان کے ساتھ اس وقت کونسل ممبر تھا. تو ایچ آر سی پی کی ایک یہ بھی شرط میں شامل ہے کہ اگر آپ کوئی عہدہ لینا چاہیں تو آپ کو پھر پولیٹیکل پارٹی کا عہدے سے دستبردار ہونا پڑتا ہے. تو افرا صاحب خٹک نے ایچ آر سی پی کی چیئرمین شپ چھوڑی اور اے این پی میں شامل ہوئے. تو ان کی ایک بڑی طویل پولیٹیکل جدوجہد ہے, جیل ہے. اب میں دعوت دوں گا افرا صاحب خٹک صاحب. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب, فرت اللہ بابر صاحب, نفیسہ شاہ صاحبہ, ظفر اللہ خان صاحب, میرے بھائی آصف خان, خواتین و حضرات, سب سے پہلے میں شہید بھٹو فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج کے دن کو منانے کے لیے ہمیں اور آپ کو موقع دیا ہے کہ ہم یہاں پہ اکٹھے ہوں. پہلے بھی جیسے آصف خان صاحب نے بتایا, بہت اچھی کارکردگی ان کی رہی ہے اس محاذ پہ. انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے کے حوالے سے میری گزارش یہ ہوگی کہ یہ دوسری جنگ عظیم کے بعد انسانیت نے یہ سوچا کہ جب تک انسانی حقوق نہیں ہوں گے تو تنازع رہیں گے, جنگیں آئیں گی, تو اس لیے اقوام متحدہ کا منشور بنا, اس کے بعد یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس بنا, اس کے بعد کنونشنز آئے اور پورا بل آف ہیومن رائٹس بنا, جیسے مجھ سے پہلے دوستوں نے اس پر روشنی ڈالی ہے. لیکن دیکھیے, آج خصوصاً سو کالڈ وار آن ٹیرر کے بعد ہیومن رائٹس انڈرمائن ہوئے ہیں, بہت فنڈامنٹلی انڈرمائن, ساری دنیا میں ان کو زخم پہنچی ہے اور کمزور ہوئے ہیں, اور ہمارے جیسے ملکوں میں کچھ زیادہ ہی ہوئے ہیں. ہمارے ہاں دیکھیے انفورس ڈسپیئرنسز, ہزاروں لوگ ڈسپیئرڈ ہیں, ریاست جس کی ذمہ داری لوگوں کو بچانے کی ہے وہ ان کو ڈسپیئر کراتی ہے, اور یہ بالکل کھلے عام ہو رہا ہے. اسی طرح سے آپ اگر دیکھیں تو ان اناؤنس ملٹری آپریشنس, یہ بلوچستان میں اس دن اواران میں عورتیں اٹھائی گئیں آپریشن کے دوران, یا مثلا فاٹا میں پرانے فاٹا میں روزانہ ہوتا ہے لوگوں کو آپ گھیر لیتے ہیں, کرفیو لگا لیتے ہیں, لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں, وہ ایک مری ہوئی لاش وہاں سے اس دن پچھلے ہفتے نکلی ہے. اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں تو میڈیا کے اوپر جو پابندیاں ہیں وہ آپ کے سامنے, ڈان کے خلاف جو سو کالڈ نان اسٹیٹ پلیئرس ہیں وہ باہر بھی کھلا دیے جاتے تھے, اب اندر بھی ان سے کام لیا جاتا ہے. اس دن ہم نے ان کے ساتھ سالیڈیریٹی میں مظاہرہ کیا, اگلے دن پھر یہ غنڈے آ پہنچے. تو دیکھیے یہ تو کھلے عام اگر اس طرح ہوگا تو کیسے یہ ریاست جو ہے وہ ایک آئینی ریاست اور جمہوری ریاست کہلانے کی اقدار ہوگی. اسی طرح سے پولیٹیکل قیدی ہیں جو یا تو نیب کے نام پر ایک انتقامی کاروائی ہے, اور یا پھر سیدھے سیدھے جیسے پی ٹی ایم کے ورکرز ہیں, یا جیسے گلگت بلتستان میں بابا جان اور دوسرے لوگ ہیں, اور بلوچستان میں اور سندھ میں اور دوسرے پورے ملک میں لوگ اٹھائے جاتے ہیں اور پھر ان کا پتہ نہیں چلتا. سوال یہ ہے کہ ہماری مملکت کا کیا بنے گا, بہت خطرناک صورتحال ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وائمر ریپبلک ہے, جرمنی کی جو کمزور ریپبلک تھی جو پہلی جنگ عظیم کی بات بنی تھی اور جس سے ہٹلر اور نازی نمودار ہوئے تھے. ہمارے روشن دانوں اور کھڑکیوں میں بھی فاشسٹ جھانک رہے ہیں, فاشسٹوں کی آوازیں آ رہی ہیں, ان کے نعرے سنائی دے رہے ہیں,
لیکن کیا ہوگا؟ دیکھیے یہ پاکستان بدقسمتی جرمنی بھی نہیں ہے. جرمنی ایک ہوموجینس ملک تھا اور ایک امپائر بھی تھی, اس کی ایک لمبی تاریخ تھی. اس ملک کی ایسی نہیں ہے, یہ نیا ملک ہے. اس میں زیادہ خطرہ اس کی یوگوسلاویا بننے کا ہے, خدا نخواستہ. میں 1968 میں سیاست میں آیا ہوں, میرے سامنے بہت سے ملک ٹوٹے ہیں. سب سے پہلے ہمارا اپنا ملک, اس کے بعد سوویت یونین, یوگوسلاویا, چیکوسلاویکیا, بہت سارے ملک ٹوٹے ہیں. ملکوں کے ٹوٹنے کی 80% وجوہات اندرونی ہوتی ہیں, 20% باہر سے ہوں گی. ہمارے یہاں وہ وجوہات بدقسمتی سے جمع ہو رہی ہیں, اور بڑی خطرناک صورتحال اس لیے ہے کہ جو ہماری ریاستی نظام کا برمودا ٹرائنگل ہے, وہ جو جس کے اندر اوور کنسنٹریٹڈ ہے پاور, اوور کنسنٹریٹڈ, اور اس کے اندر بھی پاور اسٹرگل کے آثار نظر آ رہے ہیں, اور یہ بڑی خطرناک بات ہے. کیونکہ اس اسٹرگل کو کوئی قانون ریگولیٹ نہیں کرتا, کوئی کانسٹیٹیوشن ریگولیٹ نہیں کرتا, تو کیا بنے گا؟ اورنگزیب نے اپنے بھائی کو مارا تھا, اورنگزیب نے اپنے باپ کو قید کیا تھا. پاور اسٹرگل میں تو بہت چیزیں ہو جاتی ہیں, خدا نخواستہ اس ملک کا پھر کیا بنے گا؟ اور امپلوژن کسے کہتے ہیں؟ امپلوژن کیا ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے نا, جب آپ کی ریاست کے اس طرح کے اداروں چٹکنے لگیں تو ملک کے لیے ایک تھریٹ ہے, بہت بڑا تھریٹ ہے. اور اس سے بھی بڑا تھریٹ مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں. 1973 کے آئین کو پاکستان کی جو بیوروکریسی ہے, جو یونیفارم بیوروکریسی ہے, سول بیوروکریسی, انہوں نے نہیں قبول کیا تھا, ایک دن کے لیے بھی نہیں قبول کیا تھا. 3 مارشل لا آیا, اور ہر مارشل لا کا بنیادی مقصد آئین پر حملہ کرنا تھا. آپ نے دیکھا صدارتی آئین کو, پارلیمنٹری آئین کو صدارتی بنانے کی کوشش کی گئی, فیڈرل آئین کو وحدانی یونٹری آئین بنانے کی کوشش ہوئی, اور ضیاء الحق نے بھی یہی کیا اور جنرل مشرف نے بھی یہی کیا. لیکن جب سے 18ویں ترمیم آئی ہے, کہتے ہیں کہ برمودا ٹرائنگل کو یہ بالکل پسند نہیں ہے. گزارش یہ ہے, میں قرض کرنا چاہتا ہوں, میں اس کمیٹی میں تھا جو 18ویں آئینی ترمیم بنا رہی تھی, اور پہلے دن میں نے کہا تھا, اس دن اپنی پارٹی کی طرف سے, اس وقت این پی کی طرف سے میں ایک نمائندہ تھا, کیونکہ حاجی عدیل صاحب این ایف سی کے ایوارڈ میں گئے تھے لاہور. تو میں نے کہا پہلے دن, اپنے خصوصی جو مسلم لیگ کے سازادان سے, ان سے میں نے کہا ہمارے ابا اجداد نے بڑی اسٹرگل کی ہے فیڈرل ڈیموکریسی کے لیے. ورٹیکل ڈیموکریسی کافی نہیں ہے, پاکستان ڈائیورس ملک ہے, ہوریزونٹل ڈیموکریسی آپ فیڈرلزم مانیں. میں نے کہا میں بتانا چاہتا ہوں, اگر آپ نے استعفیٰ نہیں مانا تو پھر ہم ایک اور راستہ اختیار کریں گے. اور میں نے کہا آپ یہ نہ سوچیں کہ میں کوئی علیحدگی کی دھمکی دے رہا ہوں. میں نے کہا میں آپ کو ایک اور بات یاد دلانا چاہتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا 1950s میں بنگال کی آبادی کے ویٹ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے آپ نے ایک فارمولہ نکالا تھا, 1 یونٹ بنا کے پیریٹی, کہ قومی اسمبلی میں برابر کی نمائندگی ہو. میں آج ہی بتانا چاہتا ہوں, اگر 18ویں ترمیم کو چھیڑا گیا تو چھوٹے صوبوں کے پاس اس کے سوا کوئی راستہ نہیں رہے گا کہ ہم پیریٹی مانگیں گے, قومی اسمبلی میں پیریٹی کا مطالبہ کریں. پھر یہ نہ کہنا کہ آپ فیڈریشن بنا رہے ہیں یا کنفیڈریشن بنا رہے ہیں. اگر آپ فیڈریشن نہیں مانیں گے تو پھر ہم کنفیڈریشن کا مطالبہ بھی کر لیں گے. یہ ہم غلام نہیں رہنا چاہتے, یہ ایک آزاد ملک ہے, اور یہ بنا اس لیے تھا کہ میجورٹیرین ٹیرنی سے بچا جائے. اس کا ریزن ایتھر یہ تھا, اس کا بنیادی وجہ وہ یہ تھا, فیکٹر یہ تھا. لیکن اگر آپ میجورٹیرین ٹیرنی یہاں قائم کریں گے تو آپ کا کیا خیال ہے, ہم مان لیں گے؟ ہمارے اباؤ نے انگریزوں کے امپائر کو نہیں مانا تھا, آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ کی امپائر, سو کالڈ امپائر کیسے رہے گی؟ لیکن میری گزارش یہ ہے کہ اس میں وے آؤٹ کیا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ صورتحال بڑی گھمبیر ہے, ریاست جو ہے وہ چٹک رہی ہے, ریاست کی آوازیں آ رہی ہیں, ٹوٹنے کی آوازیں آ رہی ہیں. بدقسمتی سے سیاسی پارٹیاں بھی کمزور ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب بڑی بہادری سے میدان میں کھڑے ہیں, میں ان کی ستائش کرتا ہوں. لیکن نہ, جنرلی میں سیاسی پارٹیوں کی بات کر رہا ہوں, سیاسی پارٹیاں کمزور ہیں. میرا خیال ہے کہ وقت آ گیا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کہ آپ آگے آئیں اور ملک کے نوجوانوں سے کہیں کہ آپ نکلیں, اسی طرح جیسے جنرل ایوب خان کی مارشاء اللہ کو نوجوانوں نے ختم کیا تھا, عوام نے ختم کیا, مزدوروں کسانوں نے ختم کیا, ایک دفعہ پھر ایک نوجوانوں کو ابھار آ جائے. اور میرا خیال ہے کہ سیاسی پارٹیوں کو آنا چاہیے, لیکن اگر نہیں آ سکتی تو بس ٹھیک ہے, وہ جب ان کو موقع ملے گا وہ آ جائیں گے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ہم مزید انتظار نہیں کر سکتے. اور میں بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں سندھ کی حکومت کو, جنہوں نے اسٹوڈنٹ یونین کے لیے قانون سازی کی ہے, یہ بہت اچھی بات ہے. پورے ملک کو اس کی تقلید کرنی چاہیے,
اور مجھے یقین ہے کہ اگر آپ جمہوریت کے لیے نکلیں گے, وفاقی جمہوریت, ہیومن رائٹس, فنڈامنٹل رائٹس, تو مجھے یقین ہے کہ پشتون نوجوان, پنجابی نوجوان, سندھی نوجوان, بلوچ نوجوان سب آپ کا ساتھ دیں گے. گلگت بلتستان کے عوام کو بھی نہ بھولیں, ان کے بھی بہت برے حالات ہیں. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. چیئرمین صاحب, یہ جو آڈینس ہے یہ کراس سیکشن آف پیپل ہیں. اس میں کم از کم ایک درجن سے زائد پی ایچ ڈیز بیٹھے ہیں, خواتین ہیں, پولیٹیکل ورکرز ہیں, سوشل ورکرز ہیں, ایچ آر ایکٹیوسٹ ہیں, اور مختلف پارٹیوں کے لوگ بھی ہیں. تو اب میں جس شخص کو بلا رہا ہوں ان کی بھی ہیومن رائٹس کے لیے بہت قربانیاں ہیں. نوجوان ہیں, پوئٹ ہیں, رائٹر ہیں, اور ایچ آر سی پی میں جب ان ٹائملی آسما کی وفات ہو گئی تو یہ سوچا جا رہا تھا کہ شاید ایچ آر سی پی کا وہ وقار, وہ ڈگنیٹی یا وہ سٹینڈرڈ جو ہے وہ مینٹین نہ رہے, اور کچھ عرصہ کے لیے گرا بھی, فنڈنگ بھی کم ہو گئی, یہ بھی ڈاؤن سائزنگ کا شکار رہے. لیکن ان کے اس نوجوان جنرل سیکرٹری نے, جس کو میں دعوت دے رہا ہوں, اس نے چند ماہ میں اس کو ٹرن اراؤنڈ کر دیا. ایچ آر سی پی میں آج پھر وہی مقام حاصل کر لیا جو آسما جہانگیر کے زندگی کے وقت تھا. تو حارث خلیق صاحب, السلام علیکم خواتین و حضرات. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب, افراسیاب خٹک صاحب, ظفر اللہ خان صاحب, فرحت اللہ بابر صاحب, نفیسہ, ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ, آصف خان صاحب, سب سے پہلے تو آصف صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ 50 برس سے زیادہ عمر کے آدمی کو آپ نے نوجوان قرار دیا. نہیں, میں تو سمجھتا ہوں کہ میرا دل بڑا, خون بڑا, اور میری بیوی یہاں ہوتی تو وہ پہنچنے والی تھی, اسے اور بہت خوشی ہوتی. تو یہ تو ایک بڑی اہم بات ہے, لیکن یوتھ فل ایٹ ہارٹ پر ہیپس از سم تھنگ دیٹ از امپورٹنٹ. اور افراسیاب صاحب کے بعد بات کرنا بہت ہی ایک مشکل کام ہے, کیونکہ نہ صرف یہ کہ وہ ایک مقرر بہت اچھے ہیں بلکہ ان کی بات میں اتنا وزن ہوتا ہے. لیکن آج کے دن کے حوالے سے دو تین باتیں جو ان کی تائید اور توثیق میں بھی ہیں اور میں سمجھتا ہوں ضروری ہے کہ انہیں دہرایا جائے. ناظر محمود صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, جوش ان کے بڑے پسندیدہ شاعر ہیں, ان کا ایک شعر ہے کہ وہ جھوٹ بار بار جو بولا گیا ہے آج, ایک دن اسے حقیقت کبرا کہیں گے لوگ. پاکستان میں اتنی پابندی سے اور اس تسلسل سے جھوٹ بولا گیا ہے کہ اس جھوٹ کو روکنے کے لیے سچ کا بھی بار بار بولا جانا ضروری ہے. اس لیے میں توثیق کروں گا اور تائید کروں گا افراسیاب خٹک صاحب کے الفاظ کی, ذرا سے مختلف اپنے الفاظ میں. دیکھیے, جب میں نے یہ کام شروع کیا, میں ایچ آر سی پی کا تو برنا صاحب کے زمانے سے کراچی سے ممبر ہوں, میں اس وقت کراچی میں رہتا تھا, اور میری خوش قسمتی ہے کہ منہاج برنا صاحب اس وقت ہیومن رائٹس کمیشن کے وہاں کے کوآرڈینیٹر تھے اور میں تب ممبر بنا تھا. مگر پچھلے چند ماہ میں جو یہ جو یعنی مجھے جو یہ ذمہ داری اٹھانے کا موقع ملا اور بوجھ آن پڑا, تو مجھے اندازہ یہ ہوا کہ یہ ریاست بنیادی طور پر نو آبادیاتی ریاست ہے. یہ بات میں نے پہلے بھی عرض کی ایک جگہ کہ یہ ایک نو آبادیاتی ریاست ہے, اور نو آبادیاتی ریاست کلونیل سٹیٹ جو ہوتی ہے اسی کے انہیریٹڈ تین پرماننٹ انسٹیٹیوشنز ہمیں ملے ہیں, جوڈیشری, ملٹری, بیوروکریسی, اور جو عوام کے تین ادارے ہیں یعنی سیاسی جماعتیں, شہریوں کی تنظیمیں, اور آزاد میڈیا, آزاد ذرائع ابلاغ, ان تین کا مستقل ایک ان کے یعنی ان وہ متحارب ہیں جو پرماننٹ انسٹیٹیوشنز آف دا سٹیٹ ہیں. تو یہ سٹرکچرل مسئلہ ہے. اب اس جدید ریاست میں وہ سر ابھارتی ہیں, عوام کی بنائی ہوئی اور لوگوں کی بنائی ہوئی جماعتیں اور تنظیمیں اور آزاد پریس, لیکن اس میں جو نیگوسیشن کا کام کرنا ہے اس کو, اس کلونیل سٹیٹ کو ماڈرن, یہ پوسٹ کلونیل نہیں ہے, یہ سب یہ کیٹیگریز آف انالیسز ہم ویسٹ سے بورو کرتے ہیں, تو لٹریچر میں, آرٹ میں پوسٹ کلونیل کی ٹرم ضرور استعمال کر لیں, لیکن اپنی ریاست کی ساخت میں یہ انفارچونیٹلی برٹش انڈیا کا سکسیسر سٹیٹ ہے, براؤن راج ہے. اب اس کو جو اگر اس کو تبدیل کرنا ہے کلونیل ریاست کو ایک ماڈرن ریپبلک میں, ایک فلاحی ریاست میں, تو بنیادی کردار دستور اور پارلیمان کا ہے, اور دستور اور پارلیمان اگر ان مستقل اداروں کے تابع رہیں گے تو یہ اس ریاست کی شکل اسی طرح کی رہے گی بلکہ اس سے خراب تر ہوتی جائے گی جو ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے, اور یہ وقت ہے کہ اس بات کو ایمانداری سے اور پوری سچائی کے ساتھ بیان کیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ
انسانی حقوق کے سلسلے میں کچھ مختصر گزارشات کرنے سے پہلے جو امیڈیٹ جو چیلنجز ہیں, اور میں چیئرمین صاحب کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے, چونکہ یہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئر بھی ہیں اور جو فنکشن کمیٹی سینٹ کی ہے وہ بھی انہی کی جماعت اس کو ہیڈ کر رہی ہے, مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب ہمارے دوست, تو اس پہ آنے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں گا, اور اس کو دہرانا بہت ضروری ہے کہ تین بنیادی اصول ہیں, جمہوریت, وفاقیت اور مساوی شہریت. یہ تینوں اسی طرح سے انڈیویزیبل اور ان ایلینیبل ہیں, غیر منقسم ہیں پاکستان کی ریاست اور پاکستان کے سماج کی بقا کے لیے. جس طرح سے ہم ہیومن رائٹس کی زبان میں کہتے ہیں کہ شہری, سیاسی, سماجی, معاشی اور ثقافتی حقوق انڈیویزیبل ہیں, غیر منقسم ہیں, بالکل اسی طرح سے یہ فیڈرل نیچر آف دا اسٹیٹ, ڈیموکریٹک اسٹیٹ, ہوریزونٹل بھی ورٹیکل بھی جیسے افراسیاب صاحب نے فرمایا, اور ایکول سٹیزن شپ, کیونکہ جمہوریت اور فیڈرلزم بھی ناکافی ہیں اگر مساوی شہریت نہ ہو. تو ان پر اصرار میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہے. مختصراً آخر میں اگر میں آپ سے عرض کروں کہ دو تین چار چیزیں اس وقت فوری طور پر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اراکین پارلیمان کو اور صوبائی اسمبلیز کے ممبرس کو کے سامنے ہونی چاہئیں, وہ ایک نیشنل کمیشن فار مائنورٹیز ہے. 10 دسمبر ہے آج, پاکستان میں جو مذہبی اقلیتوں کے ساتھ صورتحال ہے اس سے ہم سب آگاہ ہیں, اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. جو نیشنل کمیشن فار مائنورٹیز ہے اس کی فوری طور پر اس کا اسٹیبلش کیا جانا, اس کا قائم کیا جانا بہت ضروری ہے. ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن جو NHRC جو کہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کا بڑا پرانا مطالبہ تھا وہ قائم ہوا, لیکن وہ پچھلے کئی ماہ سے جو اس کی صورتحال ہے وہ ڈیفنکٹ ہے, وہ آپریشنل نہیں ہے. اور اب سننے میں آیا ہے کہ دو مرتبہ, ظفر اللہ صاحب کو بہتر پتہ ہوگا کہ دو بار اشتہارات دینے کے بعد شاید اس کی کچھ پیش رفت ہو رہی ہے, لیکن وہ بھی ناکافی ہے اور بہت ہی غیر اطمینان بخش ہے, اور وہ موجودہ حکومت کی ترجیحات کا, ریاست کی جو عمومی اسٹرکچرل مسائل ہیں اس کے علاوہ جو موجودہ حکومت کی ترجیحات ہیں اس کا ان سے پتہ چلتا ہے. دوسری بات, جو جبری گمشدگیوں کو کرمنلائز کرنے کا معاملہ ہے, میرے خیال ہے بابر صاحب نے اگر ابھی گفتگو نہیں کی تو وہ اس پہ بات کریں گے, جو انفورسڈ ڈسپیرنسز ہیں ان کو کرمنلائز کرنا فوری طور پر بہت ضروری ہے. اگر آپ اسے کرمنلائز نہیں کرتے تو ہم آوازیں اٹھاتے رہیں گے, انفرادی طور پر بھی, اور اب تو پورے پورے خاندان اس کا شکار ہیں. یہ نہیں ہو سکتا معاملہ, اس کی کوئی لیگل کور ہمیں فوری طور پر چاہیے. تیسری بات, جو فورسڈ کنورژنس کے خلاف ایک جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی میرے علم میں ہے کہ بنی ہوئی ہے, لیکن اس نے کیا اس سلسلے میں کیا پیش رفت ہوئی ہے, یہ فوری طور پر جو لیجسلیشن کی ضرورت ہے فورسڈ کنورژنس کے خلاف, ایک وفاقی سطح پر اور پھر جو سبارڈینیٹ لیجسلیشن ہوتا ہے صوبائی سطح پر. اور چوتھی بات, جو پیکا کا قانون ہے جس کے ذریعے سے آپ ڈیجیٹل سرویلنس اور جو سائبر کرائمز کا پورا معاملہ ہے, اس پیکا کے قانون کے غلط استعمال پر صرف بات ختم نہیں ہوتی, اس کو امینڈ کیا جانا بہت ضروری ہے. یہ کوئی نہیں کہتا کہ ریاست جو ہے وہ ریگولیٹ نہ کرے, کیونکہ ریاست کا کام ہوتا ہے ریگولیٹ کرنا شہریوں کے, لیکن وہ شہریوں کے مفاد میں ریگولیٹ کرتی ہے, ایک طبقہ عمراء و اشرافیہ اور چند اداروں کے مفاد میں تو ریگولیٹ نہیں کرتی ایک کوئی بھی جدید ریاست. سو پیکا کا قانون جو ہے اس کو فوری طور پر امینڈ ہونے کی ضرورت ہے. یہ چار موٹی موٹی باتیں سامنے میں نے کہا کہ میں یاد دہانی کرا دوں, چونکہ ڈاکٹر صاحبہ بھی موجود ہیں یہاں اور چیئرمین صاحب بھی موجود ہیں اور دیگر آپ جو آڈینس ہے وہ بہت ہی ایک اہم آڈینس ہے, ان تمام باتوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور آخر میں ایک بات یہ ہے کہ پاکستان میں چونکہ ہم کسی بھی قسم کے تنوع کے, ڈائیورسٹی کے, ڈفرینس کو رد کرنا چاہتے ہیں, اور ہمارے وہ انگریزی میں کہتے ہیں کہ کچھ یونیٹری آبسیشنز ہیں, اب میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا چونکہ اس کی طرف افراسیاب خٹک صاحب نے بھی اشارہ کیا ہے, لیکن ہم کسی معمولی سے فرق کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہیں. ہم انڈر کاؤنٹ کرتے ہیں, ہم نے سینسس میں جو پاکستان میں پرسنز وتھ ڈسیبلٹیز ہیں جو ہمارے بہم افراد بہم معذوری جو جنہیں ہم کہتے ہیں, ان کے سلسلے میں بھی قانون سازی کی نہ صرف ضرورت ہے بلکہ ان کی پارلیمنٹ میں اور صوبائی اسمبلیز میں نمائندگی کی بھی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چار پانچ باتیں ہیں جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا تھا, اور بہت بہت شکریہ آصف خان صاحب,
اور میں تاخیر سے آمد کی بہت معذرت، لیکن کچھ دیر مجھے سیکیورٹی کی وجہ سے باہر انتظار کرنا پڑا، اور مجھے پوری امید ہے کہ جس طرح سے سندھ میں اسمبلیز جو ایک بہت ہی خوشائند بات ہوئی ہے طلبہ یونینز کی بحالی کی، میرا خیال ہے کہ زیبسٹ اسلام آباد بھی پہلا کیمپس ہوگا جس پہ طلبہ یونین بحال ہوگی. بہت بہت شکریہ. حارث، 50s مڈل ایج آف یوتھ. تو اب میں چونکہ ہیومن رائٹس ڈے ہے تو ایک خاتون اسپیکر کا ہونا لازمی ہے. اب جس شخصیت کو میں دعوت دے رہا ہوں ان کی پارٹی کے لیے بہت لمبی طویل جدوجہد ہے، اور ہیومن رائٹس کا بھی وہ شعبہ بڑی خوش اسلوبی سے چلاتی رہیں، اور مجھے انہوں نے اور بابر صاحب نے ہی انڈکٹ کیا تھا شہید بھٹو فاؤنڈیشن میں اور ایچ آر میں. تو یہ مجھے کہہ رہی تھی کہ میری تیاری نہیں ہے، چیئرمین صاحب ہوں گے تو میں نہیں بولوں گی، لیکن چونکہ خاتون کا ہونا لازمی ہے تو اب میں دعوت دیتا ہوں محترمہ نفیسہ شاہ کو، جو اوپن سیٹ سے الیکٹ ہو کے نیشنل اسمبلی میں آئی ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کی انفارمیشن سیکرٹری بھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل احترام بلاول بھٹو زرداری صاحب، چیئرپرسن پاکستان پیپلز پارٹی اینڈ چیئرپرسن ہیومن رائٹس کمیٹی، اسٹینڈنگ کمیٹی فار ہیومن رائٹس نیشنل اسمبلی، قابل احترام افراسیاب خٹک صاحب، قابل احترام ظفر اللہ خان صاحب، قابل احترام مڈل ایجڈ یوتھ حارث خلیق صاحب اینڈ مائی کولیگ اینڈ آف کورس ویری رناؤنڈ پوئٹ قابل احترام فرحت اللہ بابر صاحب اور آصف خان صاحب، اور ادھر اس ویری ایکسکلوسیو بٹ ویری امپورٹنٹ اینڈ پرولیجڈ گروپ آف ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹس، تھنکرس، اسٹوڈنٹس، اکیڈیمکس، السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں مشکور ہوں آصف خان صاحب کی. آصف خان اینڈ آئی گو بیک، جب یہ دیر واز اے لبرل فورم ڈیکیڈز اگو، آئی تھنک آئی ایم آلسو ون آف دا مڈل ایجڈ ینگ پیپل ہیئر، سو لیکن ہی واز کوائٹ، اس زمانے میں انہوں نے خود ایک سول سوسائٹی کا اسپیس کریٹ کیا اینڈ وی میٹ ان لاڑکانہ اگین ڈبیٹنگ آن ہیومن رائٹس ایشوز. تو میں ان کی مشکور ہوں کہ آج بھی وہ شہید بھٹو فاؤنڈیشن میں ہی ہیز کریٹڈ دا اسپیس فار امپورٹنٹ ڈائلاگ، اور آج کے توسط سے آج کا دن بہت اہم ہے، اس ملک کے لیے اہم ہے، ہماری اپنی سیاسی جماعت کے حوالے سے اہم ہے، ہمارے منشور کے حوالے سے اہم ہے، اور پاکستان کے حوالے سے اہم دن ہے. لیکن میں اپنے لوکل نیشنل ایشوز سے پہلے بات کروں گی جو انڈین آکیپائڈ کشمیر ہے. ہمارے بھائی، ہمارے بہنیں دے آر لیونگ ان اے اسٹیٹ آف بلاکیڈ، ان کو 4 مہینے ہو گئے ہیں، اور یہ اس وقت وتھ الانگ وتھ پیلسٹائن دنیا کے انریزالوڈ ہیومن رائٹس ایشوز میں سے ہے. Oldest dispute, and it's a rights dispute. It's not a territorial dispute, it's a rights dispute for the rights of people of Kashmir. Aur is mauke par main ye zarur kahungi ki hum aaj bhi ek jo resolution pass ho usme ek bar phir hum ye demand kare ki international community jo human rights ki hai, they should wake up to the call and they should demand ki the blockade should end. اور جو جو انڈین کانسٹیٹیوشنل انہوں نے الیگل چینجز کیے ہیں، دوز شوڈ بی ریورٹڈ ٹو بیفور دا سچویشن اینڈ دا اسپیس شوڈ بی اوپنڈ اپ فار ڈائیلاگ. میں اپنی جماعت بحثیت پولیٹیکل ورکر یہ ضرور بات کروں گی کہ ہماری جماعت کی جو بنیاد ہے اور اس کی جو اسٹرگل ہے وہ رائٹس بیسڈ ہے، اسٹارٹنگ فرام شہید ذوالفقار علی بھٹو، جو اس کا بیسک نیڈس فلاسفی تھی، دیٹ اگین واز اے اسٹرگل فار رائٹس، اینڈ دین ہی وی ایڈریسڈ دیٹ اسٹرگل فار رائٹس ان پاکستان بائی برنگنگ ان دا فرسٹ 1973 کانسٹیٹیوشن، اینڈ دا موسٹ بیوٹیفل چیپٹر ان دیٹ ان دا کانسٹیٹیوشن از دا فنڈامنٹل رائٹس چیپٹر.
اور پھر اس آئین کی جو کسٹڈی ہے, جو کسٹوڈین جماعت ہے, اور اس آئین کی بحالی کے لیے جو اسٹرگل ہے, وہ بھی آئی ایم پراؤڈ ٹو سے دیٹ مائی پارٹی اینڈ مائی لیڈرشپ ہیڈ اے بگ رول ٹو پلے. آئی وڈ لاڈ محترمہ بے نظیر بھٹو ہو اسٹرگلڈ فار دا ریسٹیٹیوشن آف دا کانسٹیٹیوشن ناٹ ونس بٹ ٹوائس, اور انہوں نے جب بھی یہ رائٹس یوزرپ ہوئے تو شی واز آن دا اسٹریٹ, اور آئی تھنک شی ویجڈ وارز اگینسٹ ڈکٹیٹرس اینڈ اگینسٹ ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل فورسز, اینڈ آئی ایم ہیپی ٹو سے دیٹ شی سکسیڈڈ بوتھ ٹائمز ان ڈیفیٹنگ ناٹ جسٹ ڈکٹیٹرس بٹ ڈکٹیٹرشپس اینڈ ڈکٹیٹوریل مائنڈ سیٹس. اٹ از سیڈ دیٹ وی ڈونٹ ہیو ہر ود می ود اس ٹوڈے, بٹ آئی تھنک وی آر اگین وی ہیو آر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب ہو ہیز اگین. اٹ از اسٹرینج کہ جب بھی آئین کے اوپر اٹیکس ہوتے ہیں, رائٹس کے اوپر اٹیکس ہوتے ہیں, تو پیپلز پارٹی اور پیپلز پارٹی کے ورکرز جو ہیں وہ فور فرنٹ پہ آتے ہیں. اور آج جس پس منظر میں ہم بات کر رہے ہیں, بظاہر تو ایک جمہوریت ہے, لیکن جس طرف ہم دیکھیں تو ہمارے فنڈامنٹل رائٹس, خواہ وہ میڈیا کی آزادی ہو, خواہ وہ پولیٹیکل رائٹس ہو, خواہ وہ سٹیزنز رائٹس ہوں, خواہ وہ سول سوسائٹی ہو, ہر طرف ہم دیکھیں تو یہ جو بنیادی ہماری جنگ ہے فار رائٹس, وہ اس کی وائلیشنز ہم ہر طرف دیکھ رہے ہیں. اور اس وقت بھی اگر آواز اٹھ رہی ہے فار دا رائٹس آف پیپل آف پاکستان, وہ پیپلز پارٹی اٹھا رہی ہے. اسٹوڈنٹ یونینس ڈیفینیٹلی اٹس اے بگ پلس. ہم نے سندھ میں یہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی اسٹرگل ہے, ہی از ڈیمنسٹریٹڈ دیٹ ان سندھ ڈسپائٹ آل دا آڈز ہم نے اسٹوڈنٹ یونین جو ہیں وہ بحال کیے ہیں. اینڈ آئی تھنک اٹ از ناٹ کوئنسیڈنس, یہ سوچے سمجھی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی پلان کے تحت آئی تھنک ٹوڈے ہی از دا چیئرمین آف دا اسٹینڈنگ کمیٹی فار ہیومن رائٹس. یہ دس ڈیمنسٹریٹس پاکستان پیپلز پارٹیز کمٹمنٹ ٹوورڈز رائٹس, اور 18th امینڈمنٹ آف کورس اٹس اے فیدر ان آر کیپ جو بحال ہوئے ہیں فنڈامنٹل رائٹس, اور جو پارلیمنٹری نظام بحال ہوا ہے وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی. دس واز ناٹ سپوز ٹو بی می ٹاکنگ اباؤٹ پیپلز پارٹی الون, لیکن آئی تھنک کہ اٹ از امپورٹنٹ کہ وی ڈو پٹ اٹ ان دا میپ کہ جو ہیومن رائٹس کی اسٹرگل پاکستان میں رائٹس بیسڈ اسٹرگل ہے, سول سوسائٹی کی اسٹرگل ہے, اسٹوڈنٹس کی اسٹرگل ہے, فارمرز کی اسٹرگل ہے, جب بھی اس اسٹرگل کی بات ہوگی تو ہماری جماعت اس کے رائٹ سائڈ پر ہوگی اور تاریخ کے بھی رائٹ سائڈ پر ہوگی. بہت شکریہ. پرویز خسرو صاحب اس وقت موجود نہیں تھے, میں نے بات کی تھی کہ ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں زیبس کا, یہ ہمیشہ ہمیں فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, اینڈ ہی از اے ویری گڈ ایڈمنسٹریٹر, بڑے اپ رائٹ آفیسر تھے, بڑا کلین ان کا پچھلا ریکارڈ ہے. مجھے یاد ہے جب سابقہ چیئرپرسن ڈاکٹر عزرا صاحبہ سے میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ایک سفارش کرنی ہے, تو انہوں نے کہا ہی از ناٹ گوئنگ ٹو لسن ٹو می ایون, ہی از سو آنیسٹ اینڈ فیئر ان ہز جاب. تو میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں, اور آپ کی وجہ سے ہم بہت سی یہاں ایکٹیویٹیز کرتے ہیں. اب میں جس شخصیت کو بلا رہا ہوں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک اسکالر, ایک دانشور, ایک جرنلسٹ بھی رہے ہیں, اور بڑا ایک لو پروفائل رکھتے ہیں, ہمیشہ آرام سے پیچھے بیٹھتے ہیں, اور ایک چائنیز سیئنگ ہے کہ کیپ لو پروفائل ٹل یو آر اسٹرانگ, بٹ یہ ہمیشہ ہی ایسے رہتے ہیں. تو اب میں دعوت دوں گا ہمارے چیئرمین کے اسپوکس مین فرت اللہ بابر صاحب کو کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں, اور ہیومن رائٹس کے بارے میں بھی ان کا بڑا ایک واضح نقطہ نظر ہے, ایک بڑا اسٹرانگ اوپینین ہے جو آپ ٹویٹر میں بھی دیکھتے ہیں, سوشل میڈیا میں بھی دیکھتے ہیں. فرت اللہ بابر صاحب. اینڈ ہی سیکرٹری جنرل پاکستان پیپلز پارٹی. آئی ہیو فورگوٹن دس سر. تھینک یو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اینڈ آلسو چیئرمین آف دی ہیومن رائٹس کمیٹی آف دا نیشنل اسمبلی جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب, سینیٹر افراسیاب خٹک صاحب, ظفر اللہ خان صاحب, ممبر قومی اسمبلی محترمہ نفیسہ شاہ صاحبہ,
آصف خان صاحب, سیکرٹری جنرل آف دی ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان حارث خلیق صاحب, اینڈ ناٹ ٹو فرگیٹ خسرو بختیار خسرو پرویز صاحب, دی ریکٹر آف دس کیمپس ہو ہیز لینٹ اس دس ہال. خسرو صاحب تھینک یو ویری مچ. میں سب سے پہلے شہید بھٹو فاؤنڈیشن کو کمپلیمنٹ کرتا ہوں کہ ہر سال کی طرح ڈیموکریٹک ایشوز پر اس طرح کا یہ اکٹھ کرتے ہیں. یہاں آج جن دانشوروں کو بلایا گیا ہے, اکیڈیمیا کے لوگ ہیں, طلباء ہیں, ممبران پارلیمان ہیں, دے آر آل کنسرنڈ اباؤٹ دی ہیومن رائٹس سچویشن, اور خاص کر اس دن پر جو انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے ہے 10th of December. میں آپ کو کمپلیمنٹ کرتا ہوں. دیکھیے یہاں آج کی اس موقع کی مناسبت سے یہ جو بھٹو فاؤنڈیشن ہے, یہ ایک ایسی سیاسی شخصیت اور سیاسی لیڈر کے نام سے منسوب ہے جس نے پاکستان کو پہلا جمہوری آئین دیا جس میں بنیادی حقوق کی ضمانت دی گئی تھی, اور یہ جو فورم ہے یہ طلباء کا فورم ہے, اور طلباء کا جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کی اب ایک آواز اٹھی ہے, اسٹوڈنٹس مارچ, اور یہ سال جو منایا جا رہا ہے اقوام متحدہ کی طرف سے اس کا عنوان ہے یوتھ, اور آج جو مہمان خصوصی ہے ہی از یوتھ. سو امیجن دس از اے ویری پاورفل کمبینیشن, دی یوتھ, دی اسٹوڈنٹس, دی یوتھفل لیڈر, اینڈ دس فاؤنڈیشن ان دا نیم آف دیٹ پولیٹیکل لیڈر. اس سے اور زیادہ بڑا کمبینیشن نہیں ہو سکتا, اور یہ رائٹ اور یہ ڈیوٹی بھٹو فاؤنڈیشن ہی کی تھی. اس سے زیادہ کسی اور کا استحقاق نہیں ہے, اور اس سے زیادہ کسی اور کی ذمہ داری بھی نہیں تھی کہ وہ آج کے اس دن کے حوالے سے اس طرح کی اکٹ کا بندوبست کریں. سو آئی ایم ریئلی انڈیٹڈ ٹو دیم اینڈ آئی وانٹ ٹو کمپلیمنٹ دیم. دیکھیے باتیں بڑی ہوئی, حارث خلیق صاحب نے مجھے ٹیسٹ میں بھی ڈال دیا کہ میں مسنگ پرسنس کی بات کروں گا, افراسیاب خٹک صاحب نے بھی بڑی باتیں کی ہیں, ظفر اللہ خان صاحب نے بھی. دیر آر مینی ایشوز ان دا ہیومن رائٹس ان پاکستان. آپ نے درست کہا کہ نیشنل کمیشن آن ہیومن رائٹس ڈس فنکشنل ہو گیا, نیشنل کمیشن آن دا اسٹیٹس آف وومن بھی ڈس فنکشنل ہو گیا, ملک کے اندر انٹرمنٹ سینٹرز ہیں جو گوانٹانامو بے پرزنز ہیں, اور جنرلی آپ دیکھیں جو بھی آپ ایشو اٹھا لیں, آزادی صحافت پر پابندی ہے, آزادی اظہار پر پابندی ہے, جدھر بھی نظر ڈالو بڑا اندھیرا ہے, دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. لیکن ہمارا کام یہ ہے کہ اگر اندھیرا ہے, جدھر بھی نظر ڈالو بڑا اندھیرا ہے, لیکن شب تاریخ کی آغوش میں سویرا ہے. اینڈ آئی ایشور یو, یہ جو اس طرح کے اکٹھ ہوتے ہیں, اور جب میں نوجوانوں کو دیکھتا ہوں, اکیڈیمیا کو دیکھتا ہوں, آئی ایم کنونسڈ کہ آل دو دیر از ڈارکنیس آل اراؤنڈ, اور یہ رات کی تاریکی ہے, لیکن اس تاریکی کی آغوش میں سویرا بھی ہے. اینڈ آئی ایم شیور کہ وہ سویرا جو ہوگا اس کی جو رہنمائی ہوگی وہ آپ طلباء جو ہیں اور جو دانشور ہیں آپ ہی کی جد و جہد سے ہوگی. دیکھیے میں وقت کی کمی ہے, میں ایک ایشو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وداؤٹ گوئنگ ان ٹو دا ڈیٹیلس کہ کیا کیا ایشوز ہیں ہیومن رائٹس کے, کس کس کو ایڈریس کرنا ہے. آف کورس ایوری ون آف اس شوڈ رائز اینڈ اسٹینڈ اپ اینڈ ورک فار دا ہیومن رائٹس آف ایوری ون ایوری ویئر ایٹ ایوری ٹائم, دیٹ شوڈ بی دا باٹم لائن. لیکن یہ رائٹس کی وائیولیشنس کب ہوتی ہیں؟ رائٹس کی وائیولیشن جب ایک انڈیویژول دوسرے انڈیویژول کے رائٹس کی وائیولیشن کرتا ہے, اس وقت ہوتا ہے جب میں دوسرے فرد کے حق پر ڈاکہ ڈالتا ہوں, وین آئی انکروچ اپان دا رائٹس اینڈ دا فریڈم آف دی ادر پرسن, آئی ایم تھریٹننگ اینڈ انڈینجرنگ ہز فنڈامنٹل اینڈ ہیومن رائٹ. مجھے خیال آ رہا تھا ظفر اللہ خان صاحب نے سپریم کورٹ کی بات کی, میں سمجھتا ہوں کہ
ہمارے آئین کے اندر جو ٹرائیکوٹمی آف پاورز ہے کہ عدلیہ کا اپنا دائر اختیار ہے, پارلیمان کا اپنا دائر اختیار ہے, ایگزیکٹو کا اپنا دائر اختیار ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کے ادارے اس دائرے اختیار کے اندر کام نہیں کر رہے. اور جب ادارے ریاست کے ادارے اپنے دائرے اختیار میں کام نہ کریں اور دوسرے ادارے کے دائرے کار میں تجاوز کریں, تو اوور اے پیریڈ آف ٹائم واٹ ہیپنز از کہ اٹ بیکمز دا نارم آف دا سوسائٹی, اٹ بیکمز دا ڈی این اے آف دا سوسائٹی. کہ جب ایک ریاست کا ادارہ دوسرے ادارے میں مداخلت کرتا ہے تو ریاست کے عوام کا, سوسائٹی کا ڈی این اے اس طرح تشکیل پاتا ہے, اور پھر ہر شخص دوسرے شخص کے دائرے اختیار میں اس کے حقوق کو غصب کرتا ہے. آئی تھنک دس از این امپورٹنٹ پوائنٹ دیٹ مسٹ بی کیپٹ ان مائنڈ. میں سمجھتا ہوں جب میں عدلیہ, اور ہم بہت احترام کرتے ہیں عدلیہ کا, ہم بہت عزت کرتے ہیں, رسول اللہ خان صاحب نے کہا کہ مجھے ڈر ہے کہ توہین عدالت کا مقدمہ نہ ہو, نہیں, ہم بہت احترام سے کہتے ہیں کہ دیکھی جب عدلیہ آئین کی تشریح کرے تو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ وہ تشریح ایسی ہو کہ ریاست کے تمام جمہوری اداروں کا وقار بڑھے اور وہ زیادہ طاقتور ہوں, نہ کہ اونلی ون انسٹیٹیوشن اینڈ دیٹ انسٹیٹیوشن دا جوڈیشری. میرا خیال یہ ہے کہ اب میری گزارش ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے ایسے ہوں کہ صرف سپریم کورٹ کے اختیارات میں اضافہ نہ ہو بلکہ ریاست کے تمام جمہوری اداروں کے اختیار میں, وزن میں اور وقار میں اضافہ ہو. اینڈ آئی مسٹ ایکنالج دا چیئرمین آف پاکستان پیپلز پارٹی دیٹ از وائی ہی ہیز بین ڈیمانڈنگ میسو جوڈیشل ریفارمز ان دا کنٹری ان وچ ٹو ٹیک اپ دی اپوائنٹمنٹ آف دا ججز اینڈ آلسو دا یوز آف دا سوو موٹو پاورز. دس از اے لانگ ڈسکشن, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک یور ٹائم آن دیٹ, بٹ آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو فلیگ ود یو کہ جب ادارے اپنے دائرے اختیار میں نہیں رہتے تو انڈیویژل بھی دائرے اختیار میں نہیں رہتے, اور ایک بنیاد ڈال دی جاتی ہے ہیومن رائٹس وائیولیشن کی. دوسری بات جو میں کرنا چاہتا تھا اینڈ دین آئی ول بیگ یور لیو, وہ یہ ہے کہ دیکھیے ہیومن رائٹس جو ہے ان کا فرنٹیئر ایکسپینڈ کرتا جا رہا ہے, نئی نئی چیزیں اب ہیومن رائٹس میں, کلائمیٹ چینج آلسو از اے پارٹ آف ہیومن رائٹس, اور 18ویں ترمیم میں جس طرح فراز صاحب خٹک صاحب نے کہا کہ اور فرنٹیئرز مزید ایکسپینڈ ہوں گے, رائٹ ٹو ایجوکیشن, رائٹ ٹو انفارمیشن اینڈ سو آن, یہ ایکسپینڈ ہو رہے ہیں رائٹس. اور آپ دیکھیے کہ ٹیکنالوجی آلسو از ایکسپینڈنگ. ناؤ امیجن دیئر از اے ریلیشن شپ, ہم 2G ٹیکنالوجی میں تھے, 3G ٹیکنالوجی میں تھے, 4G, اور اب 5G ٹیکنالوجی کی بات ہو رہی ہے. اینڈ ایز یو ٹاک آف دا 5G ٹیکنالوجی, دا فرنٹیئرز آف دا فریڈم آف ایکسپریشن آلسو ایکسپینڈ. بٹ ٹو کاؤنٹر دا فریڈم آف ایکسپریشنز باؤنڈریز گارنٹیڈ بائی 5G ٹیکنالوجی, ہم نے ایک نئی اصلاح گڑی ہے, اور وہ ہے ففتھ جنریشن وار. دا ففتھ جنریشن ٹیکنالوجی اینڈ دا اپرچونیٹیز اٹ گیوز ٹو دا یوتھ آف پاکستان, ٹو دا اسٹوڈنٹس آف پاکستان, از بینگ کاؤنٹر مینڈ بائی وٹ وی کال ففتھ جنریشن وار. اس لیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اور یہ ففتھ جنریشن وار کا نام کیوں لیا جا رہا ہے, why in this society the 5G technology is being countered by 5GW, uski wajah ye hai ki Pakistan over the years has become a security driven state and it is not a welfare driven state. We will not be able to achieve our fundamental and human rights unless this framework of a security driven state is transformed into a welfare driven state. I hope کہ آج کے اس دن کے مناسبت سے میری دعا ہے, میری التجا ہے کہ پاکستان جو ایک بہت ہی زیادہ سیکیورٹی ڈریون اسٹیٹ ہو گیا ہے, اس کو اب پٹلی بدلنی چاہیے
and instead of a security-driven state, it should be made a welfare-driven state. I want to thank every one of you, and thank you, Huzoor Parvez Sahab. Thank you very much. اب میں جس کے لیے آج کی ہم نے یہ نشست سجائی تھی, یہ محفل سجائی تھی, پاکستان کا مستقبل, دا فیوچر آف پاکستان, رے آف لائٹ, لائٹ ان دا اینڈ آف دا ٹنل, اسٹار پولیٹیشین, پاکستان پیپلز پارٹی کے نوجوان انرجیٹک پروگریسو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئی ووڈ لائک ٹو اسٹارٹ بائی تھینکنگ دا شہید بھٹو فاؤنڈیشن فار انوائٹنگ می ٹو اسپیک آن ہیومن رائٹس, آن ہیومن رائٹس ڈے, اینڈ آلسو دا پلیزر آف ونس اگین اسپیکنگ ایٹ زیبسٹ یونیورسٹی, ویچ مینز الاٹ پرسنلی ٹو می, بٹ آلسو پرووائڈز اے پلیٹ فارم فار اس ٹو انگیج ود دا یوتھ آف پاکستان, دا فیوچر آف پاکستان. And those are the people that we have to get excited about human rights. It is the youth of Pakistan that we have to convince, that you and I have to convince, that human that their human rights are inalienable rights. Human rights are not rights that we are to compromise on. Once the youth of Pakistan understand that human rights empower them, don't disempower them, once they understand that these are not alien Western contexts confined to books and television screens in a world far, far away, but they are fundamental rights that are guaranteed to you by the law of your land, by your constitution, and they empower you, they protect you. They not only protect you as students here at universities, that's why I'm proud of the Sindh government for passing the, or at least beginning the process. I still believe that this is a long process and there'll be many challenges to come. But it's why we believe that students should have the right to unionize. If educational institutions, if in educational institutions, the teachers have a right to have associations and the non-teaching staff have a right to associations, then it makes sense that the students should also, the students whom these institutions are meant to benefit, the students for whom we build these institutions, that they too have a right in the running of those institutions, in ensuring that their rights are protected. We have to explain to the future generations that freedom of speech is nothing to be made light of, that freedom of speech is the mother of all your rights, and as long as we have freedom of speech, then we can speak about other rights. As long as we can guarantee freedom of speech for all, then we can start to talk about other rights. We can start to ensure and demand that our other rights are also preserved. Unfortunately, in Pakistan, under our latest regime, freedom of speech is highly compromised. And I forget who it was that once said, but it aptly describes the situation in Pakistan today, that we don't have freedom, we have freedom of speech, but we have can't guarantee freedom after speech. And in Pakistan, unfortunately, chaap ek tulba ho, jo aap apne huqooq ke liye koi narabazi kar rahe ho, یا آپ صحافت کے میدان میں اپنے کام کر رہے ہو, یا آپ سیاست میں کے میدان میں اپنے عوام کے حقوق کے مطالبے کر رہے ہو, ہر جگہ ہر جگہ ہمارا بنیادی حقوق پہ, ہمارا بولنے کے آزادی پہ حملے ہو رہے ہیں. ہمارا جو پریس کا کردار ہوتا ہے کسی بھی ریاست میں, پریس کا کردار یہی ہوتا ہے, ایک آزاد پریس کا جو رسپانسبلٹی ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے طاقتور کو اکاؤنٹیبل رکھنا ہے, مجھ سمیت ہر طبقہ کو اکاؤنٹیبل رکھنا ہے. اور اگر ہم اس
رائٹ پہ، اس بنیادی حقوق پہ کمپرومائز کرتے ہیں تو ہم بہتری کی طرف بھی نہیں چل سکتے ہیں. کسی بھی سوسائٹی میں اگر ہم کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کو بھی نہیں سننے کے لیے تیار ہوتے ہیں تو پھر ہم اپنے ملک کے لیے، اپنے عوام کے لیے صحیح فیصلے بھی نہیں رہ سکتے. اگر یو ہیو ٹو ہیو دی ابلٹی ٹو ہیئر ڈفرنٹ پوائنٹس آف ویوز، اینڈ دیٹس دا ویری بیسک کانسیپٹ آف ڈیموکریسی، کہ آپ جب when you hear all the different points of views, har mauqif ko, har position ko aap sunte ho, phir unme se jo best solution nikalta hai, ya unme se jo mukhtalif raaye hai, unme mukhtalif raaye mein se jo best solution hota hai, wo faisla ban jata hai, us pe consensus ban jata hai, us pe sare stakeholders ka ek buy-in ho jata hai, aur phir in most situations that ends up being the best solution to our problems. And aaj jab main parliament mein khada hota hu to us parliament mein koi aur kisi aur ka baat sunne ko taiyar nahi hota. To agar humne is mulk ki maishat pe baat karna hai aur aap har kisi har member ka baat sunne ko taiyar nahi honge, آپ صرف چور، ڈاکو، لٹیرے کے گالی دینے کو تیار ہوں گے، تو ہم اس ملک کے عوام کے مسائل کیسے حل کر سکیں گے؟ اینڈ ہمیں اپنے عوام کو یہ سمجھانا ہوگا، اپنے آنے والے مستقبل کو بھی یہ سمجھانا ہوگا کہ آپ کے معاشی حقوق ہے اور ہم نے آپ کے معاشی حقوق کا بھی تحفظ پہنچانا ہے. کہ ایوری ون نیڈس ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہم اس ریاست میں ہم وی آر ناٹ، شیخ ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ ہم یو کی ناٹ بی کنڈیمڈ ٹو بی پور فار جنریشن آفٹر جنریشن، اینڈ اٹ از دا ریسپانسبلٹی آف دا اسٹیٹ، اٹ از دا ریسپانسبلٹی آف ریاست آف پاکستان ٹو گارنٹی دیٹ دیٹ ڈز ناٹ ہیپن، دیٹ وی پرووائڈ، وی پروٹیکٹ دی اکنامک رائٹس آف ایچ اینڈ ایوری سٹیزن، اینڈ کریئٹ این انوائرمنٹ ویئر the next generation is better off than the generation that came before. Unfortunately, as with many societies around the world that have fallen prey to crony capitalism, unfortunately we have across the world, ye Pakistan mein sirf nahi ho raha hai, duniya bhar mein hum taqat ko bhi aur resources ko bhi ek hi clique mein, ek hi society ke ek taqatwar tabka ke saath جمع کر رہے ہیں. اور ایک سوچ ہوتا تھا کہ ہمیں یہ جو طاقت ہے، یہ جو ریسورسز ہے، rather than concentrating them in one place، ہم نے یہ ریسورسز، یہ وسائل کو عام آدمی میں بانٹنا ہے. یہ ہر پاکستانی کا، ہر اس دنیا میں رہنے والے کا بنیادی حقوق ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم مزدوروں کو سمجھائیں گے کہ آپ کا محنت کا صحیح آپ کو کمپنسیشن ملنا ہے، وہ آپ کا حق ہے، جب ہم اپنے کسانوں کو یہ وہ حقوق دلوا دے کہ ان کا محنت کا پھل بھی وہ ہی کھائے اور کوئی اور نہ کھائے، جب ہم اپنے بزرگوں کو یہ یقین دلوا سکیں گے کہ ان کو بھراپا میں ان کا پینشنز کا ان کا پینشنز اتنا ہی ہوگا کہ ان کا معاشی تحفظ ہو، جب آپ ہر شہری کو، ہر طبقہ سے تعلق رکھنے والے کو یہ یقین دلا سکیں گے کہ آپ کے محنت کا آپ کو وہ صلہ ملے گا، کہ آپ ہر خواتین کو یہ یقین دلوائیں گے ہم وہ ریاست، ہمیں وہ ریاست بنانا پڑے گا جہاں ہم ہر خواتین کو یہ یقین دلوا سکیں گے کہ ان کا محنت کا، ایز ان میں انگریزی میں یہ کہوں گا کہ ایکول پے فور ایکول ورک، وہ کام جو ایک عورت کرتی ہے اگر ساتھ ساتھ وہ مرد کر رہا ہے تو ان کو برابری کا. اس طریقے سے ہمیں اپنے معاشرے میں، ہمیں اپنے معاشرے میں ہر طبقے کے ساتھ یہ ایک رائٹس بیسڈ آرگیومنٹ، رائٹس بیسڈ آرگیومنٹ پہ ہمیں لڑنا پڑے، اور اس پہ ہمارے جو انسانی حقوق ہے وہ ہمارے فرنٹ لائن ہے. اور ہمارے انسانی حقوق کے جو ساتھ ساتھ جو، جیسے میں نے کہا آپ کا بولنے کی آزادی، اس کا جو دوسرا پہلو ہے جس پہ ہم بار بار کمپرومائز کرتے آ رہے ہیں، وہ ہیں آپ کے صاف اور شفاف انتخابات. پاکستان، وی ہیو بین اے کنٹری فار مینی ڈیکیڈز، اینڈ اٹ از انفارچونیٹ کہ آج بھی 2018 میں بھی
ہم صاف و شفاف انتخابات نہیں رکھ سکتے. یہ کس قسم کا عجیب ریاست ہے کہ جو بھی الیکشن کرواتا ہے اس پہ دھاندلی کا الزام لگتا ہے. یہ کس قسم کا الیکشن پروسیس ہے جہاں سے جس میں آپ انسٹیڈ آف ہیونگ این ایٹموسفیئر جہاں آپ پالیٹکس کو آزاد چھوڑیں, پالیٹکس کو آسان بنائیں, ہم مشکلات ڈال رہے ہیں اس میں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ جو تھریش ہولز ہے جو عوام کے سامنے آتے ہیں ہم نے ان کو توڑنا ہے. لیکن انفارچونیٹلی جس طریقے سے ہمارا ریاست کی جمہوریت چل رہا ہے اس میں ہم عوام کے سامنے اور دیواریں لگا رہے ہیں, اور ایک آنے والے مستقبل پہ یہ ذمہ داری ہے کہ ہمیں وہ دیواریں توڑنا پڑے گا. جس طریقے سے ہر الیکشن میں ہمارے عوام کا ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا جاتا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سب مل کر اس کے خلاف ایک آواز بن کے ان سارے قوتوں کو روکنا پڑے گا کہ جب تک ہم یہ اپنے بنیادی حقوق کا تحفظ نہیں کرتے ہیں, irrespective of political parties, جب تک ہمارے ایوانوں میں عوام کے نمائندے نہیں آئیں گے, جب اگر کٹپٹلیز آتے رہیں گے تو کٹپٹلیاں اپنے قانون سازی کرتے رہیں گے, جب سلیکٹڈ قانون سازی ہوتا ہے تو وہ سلیکٹرز کے مفاد میں ہوتا رہتا ہے, عوام کے مفاد میں نہیں ہوتا. جب عوامی نمائندے منتخب ہوتے ہیں تو ضرور پھر عوام کے مفاد حل بھی ہوتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے انسانی حقوق پہ, جمہوری حقوق کے اس ملک پہ ہم فور فرنٹ پہ رہے ہیں. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے دور میں جو ون مین ون ووٹ کا کانسیپٹ سے لے کے مزدوروں کے حقوق کے لیے, کسانوں کے حقوق کے لیے, طالب علموں کے حقوق کے لیے, ہر ادارے میں ہمیں ایک آئین پاکستان دیا, سرزمین بے آئین کو آئین دیا. اور اس کے بعد جس طریقے سے ہم سے حقوق چھینے گئے وہ بھی تاریخی ہے. ضیاء الحق کے دور میں جب پاکستان میں خواتین سے حقوق چھینے گئے تو وہ دنیا بھر کی تاریخ میں پہلی بار تھا کہ کسی بھی ریاست نے موجود حقوق چھینے تھے. اور ہم اسی سلسلے میں چلتے رہے. پھر شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو کچھ مہینے کے موقع ملے, اور ان مہینوں میں پہلے کام سارے جو قیدی تھے, سیاسی قیدی تھے, ان کو رہا کیے. جو ملٹری عدالت سے سزا یافتہ تھے ان کو معاف کیے. جو ہمارا اسٹوڈنٹ یونینز تھے ان کو بحال کیے. جو ہمارے میڈیا پہ پابندیاں تھے ان کو ختم کیے. انفارچونیٹلی وہ حکومت صرف چند مہینے کے رہے اور پاکستان کا تاریخ آپ کے سامنے ہے. تو پھر جو جب 2008 میں آپ کو موقع ملا تو پاکستان نے فار دا فرسٹ ٹائم سنس دا 1970s ہم نے اپنے 1973 کی کانسٹیٹیوشن کو, جو آپ کے حقوق کو تحفظ پہنچاتا ہے, ہر پاکستانی شہری کا حقوق تحفظ پہنچاتا ہے, یہاں تک کہ گراس روٹس تک, آپ کے صوبے تک, وہ وسائل اینڈ ریسورسز یقین بناتے ہیں, وہ ایک تاریخی کام آپ نے کر لیا. اینڈ دیٹ از ایبسولیوٹلی اے ہسٹورک اچیومنٹ. لیکن اس کا امپلیمنٹیشن سے پہلے ان کے خلاف کنسپریسیز بھی شروع ہوئے تھے. وہ آج سے وہ کنسپریسی شروع نہیں ہوئے, پہلے سے بھی آپ کا نہ فائنینشیل ریسورسز دیے جا رہے تھے, نہ جو آپ کے ذمہ داریے تھے وہ ٹرانسفر ہو رہے تھے. جب ٹرانسفر بھی ہوئے تو ٹرانسفر تو رسپانسبلٹیز ہو گئے مگر وہ ریسورسز نہیں دیے جا رہے ان رسپانسبلٹیز کو کیری آؤٹ کرنے کے لیے. اینڈ بفور یو ایون گیون دا ریسورسز فار دوز نیو رسپانسبلٹیز, اب آپ کہنے شروع کر دیے کہ یہ تو سب فیل ہے اور ہمیں یہ سب واپس لینا پڑے گا. تو ہمیں ایک
پھر سے ایک جد و جہد لڑنا پڑے گا اپنے حقوق کا تحفظ کرنے کے لیے. اور جیسے ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی انسانی حقوق پہ اور جمہوری حقوق پہ فرنٹ لائن پہ کھڑے تھے, آج بھی میں سمجھتا ہوں ہم ایک وہ میڈیا انوائرمنٹ میں نہیں ہیں جہاں اس قسم کے کامیابیوں کو وہ سپیس دیا جاتا ہے. مگر آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت جو بہت مشکلات میں کام کر رہی ہے, آج بھی we're still reading leading on the front of jo huquq dene ki jo hamare koshishe jari hain. hamara jo tripartite labor policy hai wo wahid suba hai jisme tripartite labor policy ke mutabik humne na sirf apne mazdooron ke huquq ko tahaffuz dilwaya hai magar self employed jo log honge unko bhi in huquq mein shamil kiye hain. جو سندھ حکومت کی ہماری ایگریکلچر ویمن ورکرز بل ہے جو کیبنہ سے بھی منظور ہوا ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ اب کمیٹی میں ہے اور ہمارا صوبائی اسمبلی سے پاس ہوگی, دا ایگریکلچر ویمنز بل ریکگنائزز فار دا فرسٹ ٹائم دا لارجسٹ پاپولیشن آف ایگریکلچرل ورکرز ان دا پروونس ہو بیفور دس انٹل دس قانون انٹل دس لا از پاس دے ہیو نو لیگل ریکگنیشنز آف دا ورک دے ڈو وین دے اینڈ اپ کنٹریبیوٹنگ مور دین دا میل ان دا ہاؤس ہولڈ ٹوورڈز دیئر فیلڈ آف ورک. تو یہ ایک بہت بڑا ظلم ہے اس ملک کے فیمیل ایگریکلچر ورکرز کے خلاف جو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا سندھ حکومت جب یہ قانون سازی کرے گی تو دس ول بی دا اسٹارٹ آف آس بریکنگ ان ٹو اے نیو فرنٹیئر آف پروگریسو لیجسلیشن اینڈ برنگنگ ان دوز ایسپیکٹس آف اے سوسائٹی ان ٹو دا رائٹس فریم ورک جو آج بھی 2018 میں ان کے باہر ہے. جہاں تک یہ اسٹوڈنٹ یونینس کی لیجسلیشن ہوگی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی انقلابی ایک قدم ہے. ابھی تک صرف سندھ کی کیبنٹ نے اس پہ ایک ڈرافٹ لیجسلیشن پر اپروول دیا ہے اور یہ جو ایک ہمارا سندھ میں سپاف کا جو اسٹوڈنٹس کا تنظیم ہے اگر میں ان کو آپ کے سامنے اکنالج نہیں کروں تو وہ دیٹ ول بی ریئلی انفیئر. مہینوں کے لیے سندھ کے جو سندھ پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے دے ہیو بن گوئنگ فرام یونیورسٹی ٹو یونیورسٹی جہاں سیاسی ایکٹیویٹیز پہ پابندیاں ہیں اور وہ اسی کام کے لیے آواز اٹھا رہے تھے کہ اپنے اسٹوڈنٹ یونینس جو ہے وہ بحال ہو. اور پھر مڈ نومبر میں انہوں نے جو کراچی پریس کلب ہے اس کے سامنے بھی سندھ پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن اور کچھ دوسرے جو اسٹوڈنٹس کے آرگنائزیشنس ہیں انہوں نے بھی جوائن کیا اور ایک اپنا احتجاج کیا جو کہ اتنا کوریج نہیں ملا جتنا لاہور کے احتجاج تھا, لیکن اس کی وجہ سے سندھ کے کیبنٹ ممبرس بھی مجبور ہوئے کہ وہاں جانا پڑا, ان اسٹوڈنٹس سے رابطے کیے اور ان اسٹوڈنٹس کے ان پٹ کے ساتھ یہ ایک بل بن رہا ہے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ اگر آپ ہمارے ساتھ دیتے ہو, اگر اس ملک کے نوجوانوں ہمارے ساتھ دیتے تو ہم مل کے ان کے حقوق کا تحفظ بھی پہنچائیں گے اور ان کو وہ رائٹس دلوائیں گے یونیورسٹیز کے تھرو جس کا ہم نے وعدہ کیا ہے 1973 کی کانسٹیٹیوشن میں. جب 18th امینڈمنٹ میں ہم نے رائٹ آف ایجوکیشن, یہ رائٹ آف انفارمیشن, یہ رائٹ ٹو فری ٹرائل دلوایا, ہمیں پتہ تھا کہ یہ ایک دن میں نہیں ہونا تھا, لیکن اب یہ آپ کا کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہے. ناؤ دیز آر انالیبل رائٹس دیٹ وی مسٹ ناٹ کمپرومائز آن. آج بھی ہمارا رائٹ ٹو دا فری ٹرائل تو ہے ہی نہیں. ہمارا جوڈیشل نظام میں رائٹ ٹو فری ٹرائل میں سمجھتا ہوں ہمارا عدلیہ بھی یہ مانے گی کہ ہمارا پروسیس میں مسئلے ہیں جس کے حل ہم نے کر رہا ہے نکالنا ہے. رائٹ ٹو انفارمیشن, تو رائٹ ٹو ڈس انفارمیشن ہے, کوئی رائٹ ٹو انفارمیشن اس ملک میں آج موجود نہیں ہے, لیکن ہم اس سب مل کے اس کو یقین وی ہیو ٹو. اگر آپ کو پاس ڈاٹا کا انفارمیشن نہیں ہے, فیکٹ چیکنگ کے لیے انفارمیشن نہیں ہے, وی وونٹ بی ایبل ٹو نیویگیٹ دا نیو ورلڈ آف ڈس انفارمیشن اینڈ فیک نیوز. یہ ایک بنیادی حق ایک نیا دور میں ہے ہر پاکستانی کا, اور ہمیں اس کو یقین بنانا پڑے گا. اور ان کی اس کے لیے عدالتوں میں اگر ہمیں لڑنا پڑے گا تو عدالتوں میں بھی لڑنے کے لیے تیار ہیں, لیکن دس از اے ویری امپورٹنٹ رائٹ دیٹ آل آف اس مسٹ اسٹرگل اینڈ فائٹ فور.
پاکستان کا جو ہیومن رائٹس سچویشن ہے, دیر آر لاٹ آف ویری اوبسین ہیومن رائٹس بلیک ہولس ان پاکستان, چاہے وہ ہمارا مسنگ پرسنس ایشو ہو یا انٹرنمنٹ سینٹرس کا ایشو ہو یا ہمارا جو بلوچستان سے لے کے فاتح تک جو انسانی حقوق کے ایک انفراسٹرکچر ہے, ایک آرکیٹیکچر ہے, بہت گلگت بلتستان کو اگر آپ وہاں ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک کارکن کو جو کہ 2005 میں ایک سیاسی کیس ان کے خلاف بنایا گیا, اب پھر جب جب ملٹری کورٹس بنے میاں صاحب کے دور میں تو ان ملٹری کورٹس کے مطابق ان کو سزا دی, اور اب جب وہ ملٹری کورٹس ختم ہوئے تو میں پھر سوال پوچھنے کا میرے پاس یہ حق ہے کہ ان کا سٹیٹس اب کیا ہے, ہم کیسے ان کو انصاف پہنچا سکتے ہیں, اور یہ کس قسم کا نظام ہے جہاں آپ کے پاس ریٹروسپیکٹیو افیکٹ ہوتا ہے ملٹری کورٹس کے لیے, لیکن جب ملٹری کورٹس ختم ہوتے ہیں تو پھر ہمیں ریٹروسپیکٹیو افیکٹ کا بھی بات کو کانسیپٹ کو چیلنج کرنا پڑے گا. ہم کشمیر کے لیے بار بار آواز اٹھاتے رہتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے لیے ہمیں ہمیشہ آواز اٹھانا چاہیے, لیکن ہم اپنا کمٹمنٹ کشمیریوں کے ساتھ کیسے دکھا سکتے ہیں, اس جنگ کو ہم کیسے صحیح طریقے سے اصل معنوں میں جیت سکتے ہیں. ایک تو ہمارا جو رائے شماری کا مطالبہ ہے اس کے پیچھے ہم ہٹنے کو تیار نہیں ہیں, سمجھتے ہیں کہ ان کا کشمیریوں کا حق ہے کہ وہ خود اپنا مستقبل کے فیصلے خود لیں, وہ رائے شماری کے شکل میں ہی ہو سکتا ہے, لیکن جو ہم انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں, میڈیا کی آزادی کی بات کرتے ہیں, سیاسی قیدیوں کی بات کرتے ہیں, انٹرنیشنل کنونشنز اور ریزولوشنز یو این یونائٹڈ نیشنز کے جو بات کرتے ہیں, ہمیں وہ باتیں کرنا چاہیے, ساتھ ساتھ ہمیں انہی باتوں پہ امپلیمنٹ کرنا پڑے گا. اگر ریاست پاکستان خود یونائٹڈ نیشنز ریزولوشنز پہ, انسانی حقوق پہ, سیاسی قیدی پہ, میڈیا کی آزادی پہ امپلیمنٹ نہیں کریں گے, اگر ہم خود انہی میدانوں میں مودی کا انڈیا کے ساتھ مقابلہ نہیں کریں گے, اور ہم وہ مقابلہ جیت سکتے ہیں, اگر ہم وہ مقابلہ نہیں کریں گے تو ہم خود پھر کشمیریوں کا کوز کو نقصان پہنچائیں گے. اس لیے میں خود جاتا رہتا ہوں باہر دنیا میں انٹرنیشنل فورمز پہ اپنا ریاست کا مقدمہ لگتا ہوں, اور اس میں کشمیر کا بھی مقدمہ لگتا ہوں, لیکن میں محسوس کرتا ہوں کہ جب میں ان بنیادوں پہ اپنا کیس پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں تو میں بیک فٹ پہ ہوتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو بیک فٹ پہ ہونا کسی بھی بات پہ کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم اپنے انسانی حقوق پہ without compromising on our human rights, without compromising on our constitutional rights, we can also guarantee the security of our citizens, and we can guarantee the security of the state. It will require obviously the help of the generations before us, but it's for the new coming generations to decide about how we're not only going to protect our fundamental rights but convince everyone that you're just as patriotic when you talk about protecting fundamental rights. Indeed, there is nothing as patriotic as fighting for the fundamental human rights of each and every single Pakistani, whether they disagree with you or not. And I hope that that is the path that the students of Pakistan, the future of Pakistan, choose to follow. Because I believe that the Weimar Republic example, that was cited here today, is indeed a scary example. Pakistan, we can go off into any trajectory. We are at such a crossroads that Pakistan today is one or two strokes of a pen away from becoming a completely totalitarian fascist state. And we are one or two strokes of the pen away from guaranteeing those freedoms in our constitution to ensure that we forever remain a peaceful, prosperous, and democratic state. So, اس جدوجہد میں
اس سفر میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ماضی بہت طویل ہے اور اس کا ہمارا ایک لیگیسی ہے اور ایک برڈن ہے, لیکن بحیثیت ایک نوجوان پاکستانی, ایک شہری آج اس موجودہ پاکستان جس میں ہمارے عوام کے انسانی حقوق پہ, جمہوری حقوق پہ, معاشی حقوق پہ حملے ہوتے جا رہے ہیں, جہاں میرا ملک, میرا ریاست ان سارے پوزیشنز پہ, چاہے ہمارا معاشی صورتحال ہو, چاہے ہمارا فورن پالیسی کا پوزیشن ہو, وہ کمزور سے کمزور تر ہوتا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ موقع ہے کہ ہمیں کھڑا ہونا پڑے گا, اور اس لیے میرا جماعت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 27 دسمبر کو, 27th of December, ہم بی بی شہید کے, شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے یوم شہادت لیاقت باغ میں منائیں گے, ہم راول پنڈی میں منائیں گے, ہم اسی جگہ سے راول پنڈی سے پورا ملک کو, سارے قوتوں کو ایک ہی پیغام دیں گے کہ آج بھی اس ملک کے عوام صرف اس بات پہ ڈٹی ہوئی ہے کہ طاقت کا سر چشمہ عوام ہے, طاقت کا سر چشمہ عوام ہے. اور اگر آپ سب ہمارے ساتھ ہیں تو انشاءاللہ تعالی ہم ان سب کو مجبور کریں گے, ان سب کو مجبور کریں گے, ان کو ماننا پڑے گا کہ طاقت آپ ہی کے ساتھ ہے. میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں, اینڈ آئی ریئلی لک فارورڈ ٹو انشاءاللہ تعالی بار انگیجنگ with the Bhutto Foundation and with the students here at Zabist University. Thank you, everybody. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بڑے تحمل سے, صبر سے تمام پینلسٹ کی تقریریں سنی. تو اب ہم نے آپ کے لیے ریفریشمنٹ کا انتظام کیا ہوا ہے تھرڈ فلور پہ, تو آپ کائنڈلی وہاں چلے جائیں.